بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. واحد انفو چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک بہت ہی پیارا فرمان بتاؤں گا. آپ دوستوں نے اس پر ضرور عمل کرنا ہے. حضرت اسماء بنت یزید رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اے لوگو، کیا میں تمہیں تمہارے بہترین لوگوں کے بارے میں خبر نہ دوں؟ صحابہ کرام رضی اللہ عنہ نے عرض کیا، ہاں ضرور خبر دیں. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بہترین لوگ وہ ہیں جنہیں دیکھ کر اللہ یاد آ جائے. پھر فرمایا، کیا میں تمہیں تمہارے بدترین لوگوں کے بارے میں نہ بتاؤں؟ صحابہ کرام رضی اللہ عنہ نے عرض کیا، ہاں ضرور خبر دیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تمہارے بدترین لوگ وہ ہیں جو چغل خوری کرتے پھرتے ہیں، دوستوں کے درمیان تعلقات خراب کرتے ہیں، اور اللہ کے نیک بندوں کے درمیان جھگڑا و فساد کی خواہش رکھتے ہیں. آپ دوستوں نے اس ویڈیو کو آگے ضرور شیئر کرنا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.